अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी कैसे हैं? इंशाअल्लाह आप सभी खैरियत से होंगे और आप सभी लोगों को हमारी तरफ से रमज़ान की मुबारकबाद। और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान में ये हमारा पहला वीडियो है और अल्लाह का शुक्र है कि हम रमज़ान जैसे अफजल महीने में रोज़े के हालात में हम एक बेहतरीन काम को अंजाम दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी रमज़ान को अच्छे से गुजार रहे होंगे। रमज़ान एक अफजल महीना है और रमज़ान एक ट्रेनिंग का महीना है। रमज़ान में हम ये सीखते हैं कि हम अल्लाह के और कैसे करीब जाएं और रमज़ान में हम बुराइयों से बचते हैं और अच्छे काम को और ज़्यादा करते चले जाते हैं। हमारा तकवा, हमारा ईमान मजबूत होता है और ये ट्रेनिंग हमको पूरे फिर 11 महीने निभाने होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि रमज़ान जैसे अफजल महीना आप सब लोगों को और मुझे भी नसीब हुआ। अल्लाह का शुक्र है। तो चलिए फिर इस अफजल महीने में और इस रमज़ान के अफजल दिन में हम अपनी पढ़ाई करते हैं, जो हमारे रमज़ान में, हमारे रोज़े में सोने पे सुहागा वाला काम करेगा और हमको इल्म हासिल होगी। इंशाअल्लाह हम इस इल्म को अमल में लेके आएंगे। उससे पहले मैं अपने सभी न्यू सब्सक्राइबर को तहे दिल से इस चैनल में वेलकम कहती हूँ कि आप सभी जुड़कर ये साबित कर रहे हैं कि हम अकेले नहीं हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है और इंशाअल्लाह आप सभी का इस चैनल से जुड़ना कभी ज़ाया नहीं जाएगा। इंशाअल्लाह आपका इस चैनल से जुड़ना दुनिया और आखिरत में आपके लिए सवाब ज़रिया बनेगा इंशाअल्लाह। तो फिर चलते हैं हम सभी अपनी पढ़ाई की तरफ। उससे पहले आप सभी इस चैनल से जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर दें कि हमारी नई वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहे। साथ ही आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और इसे शेयर कर दें। रमज़ान का अफजल महीना है, इस नेकी से पीछे ना भागें। ये नेकी जितना हो सकता है उतना कमाएं। अगर ये इल्म आप से दूसरे तक पहुंचेगी तो वो आपके लिए सवाब ज़रिया बनेगा। तो चलते हैं अपनी पढ़ाई को चालू करने के लिए। बिस्मिल्लाह। आज की हमारी पढ़ाई है कलिमाए तैयब और कलिमा खबशी। ये पढ़कर ही लग रहा है कि बहुत इम्पोर्टेंट बात आज हम लोग को इस दिन और रमज़ान के अफजल महीने में मालूम चलेगा। तो चलिए फिर पढ़ते हैं। पिछले खुतबा में कलिमा तैयब के मुतालिक मैंने आपसे कुछ कहा था। आज फिर इसी कलमे की कुछ और तशरीह मैं आपके सामने बयान करूँगा, इसलिए कि ये कलिमा ही इस्लाम की बुनियाद है। इसके ज़रिए से आदमी इस्लाम में दाखिल होता है और कोई शख्स हकीकत में मुसलमान बन नहीं सकता जब तक कि वो इस कलिमे को पूरी तरह समझ न ले और अपनी ज़िंदगी को इसके मुताबिक न बना ले। अल्लाह ताला ने अपनी किताब मजीद में इस कलिमे की तारीफ़ इस तरह फरमाई है। सूरा इब्राहिम और आयत नंबर 24 से 27 तक। क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ने कलिमा तैयब को किस चीज़ से मिसाल दी है? इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक अच्छी ज़ात का दरख्त जिसकी जड़ ज़मीन में गहरी जमी होती है और शाखाएं आसमान तक फैली होती हैं। हर शाखाएं अपने रब के हुक्म से अपने फल दे रहा है। ये मिसाल अल्लाह इसलिए देता है कि लोग उनसे सबक लें। और कलिमा खबशी के मिसाल एक
بذات درخت کی جیسی ہے جو زمین کی سطح سے اکھاڑ پھینکا جاتا ہے، اس کے لیے کوئی استحکام نہیں۔ ایمان لانے والوں کو اللہ ایک قول سبق کی بنیاد پر دنیا اور آخرت دونوں میں ثبات عطا کرتا ہے اور ظالموں کو اللہ جھکا دیتا ہے۔ اللہ کو اختیار ہے جو چاہے کرے۔ بالکل اللہ رب العزت نے جو قرآن میں اپنی آیت میں ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ کلمہ طیب ایک اچھی ذات کا درخت ہے، پیڑ ہے، جس کی جڑیں نیچے میں پھیلی ہوئی ہیں اور بہت گہری جمی ہوئی ہیں اور اس کی شاخائیں آسمان تک چھو رہے ہیں اور ہر ایک شاخاؤں میں اللہ کے حکم سے پھل ہو رہا ہے۔ یہ کلمہ طیب کی مثال اللہ رب العزت نے دی ہے، اور کلمہ خبشی کا جو مثال دیا ہے وہ بہت ہی بذات درخت جیسی ہے جو زمین سے اکھاڑ پھینکی جاتی ہے۔ یقیناً رمضان کے اس افضل مہینے میں یہ ٹاپک پڑھنے میں واقعی دل سے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ چلیے پھر سے پڑھتے ہیں آگے۔ یعنی کلمہ طیب کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی اچھی ذات کا درخت ہو جس کی جڑیں زمین میں خوب جمی ہوئی اور جس کی شاخائیں آسمان تک پھیلی ہوئی ہو اور جو ہر وقت اپنے پروردگار کے حکم سے پھل پر پھل لگائے چلا جاتا ہے۔ اس کے برعکس کلمہ خبشی یعنی کہ ایسا بذات جھوٹا قول ہے جیسے ایک بذات خود پیرودار کے ہو، بس زمین کے اوپر ہی اوپر اس کا جڑ ہوتا ہے اور ایک عرصے میں جڑ چھوڑ دیتا ہے کیونکہ اس کی جڑ گہری جمی ہوئی نہیں ہوتی۔ یہ ایسی مثال ہے کہ اگر تم اس پر غور کرو تو تمہیں اس سے بڑا سبق ملے گا۔ دیکھو تمہارے سامنے دونوں قسم کے درخت کی مثال موجود ہے۔ ایک تو یہ آم کا درخت ہے، کتنا گہرا جما ہوا ہے، کتنی بلندی تک اٹھا ہوا ہے، کتنی اس کی شاخائیں پھیلی ہوئی ہیں، کتنی اچھے پھل اس میں لگتے ہیں۔ یہ بات اسے کیوں حاصل ہوئی؟ اس لیے کہ اس کی گٹھلی زوردار تھی، اس کو درخت بننے کا حق حاصل تھا اور وہ حق اتنا سچا تھا کہ جب اس نے اپنے حق کا دعویٰ کیا تو زمین نے، پانی نے، ہوا نے، دن کی گرمی اور رات کی ٹھنڈی نے، ہر چیز نے اس کے حق کو تسلیم کیا اور اس نے جس سے جو کچھ مانگا ہر ایک نے اس کو دیا۔ اس طرح اپنے حق کے زور سے اتنا بڑا درخت بن گیا اور اپنے میٹھے پھل دے کر اس نے ثابت بھی کر دیا کہ حقیقت میں وہ اسی قابل تھا کہ ایسا درخت بنے۔ زمین و آسمان کی ساری طاقت نے مل کر اگر اس کا ساتھ دیا، کچھ برا نہیں کیا، بلکہ ان کو ایسا کرنا ہی چاہیے تھا، اس لیے کہ درخت کو مضبوطی دینے اور بڑھانے اور پکانے کی جو طاقت زمین اور پانی اور ہوا اور دوسری چیزوں کے پاس ہے وہ اسی کام کے لیے تو ہے کہ اچھی ذات والی درخت کے کام آئے۔ اس کے مقابلے میں ایسے پودے جس کو ذرا سی ہوا ملے تو وہ اکھڑ جاتی ہے، ہاتھ لگاؤ تو ہاتھ زخمی ہو جاتے ہیں، اس کے پھل چکھو تو منہ خراب ہو جاتا ہے۔ روزے خدا جانے کتنے پودے ہوتے ہیں اور کتنی اکھڑ جاتے ہیں۔ ان کا یہ حال کیوں ہے؟ اس لیے کہ ان کے پاس حق اور وہ زور نہیں جو عام کے پاس ہے۔ جب اعلیٰ ذات کے درخت نہیں
ہوتے تو زمین میں بیکار پڑے پڑے اگتا جاتی ہے اور ان پودوں کو اپنے اندر جگہ دے دیتی ہے، کچھ مدد پانی کر دیتا ہے، کچھ ہوا اپنے پاس سے سامان دے دیتی ہے، مگر زمین و آسمان کی کوئی چیز بھی ایسے پودے کا حق ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ اس لیے نہ زمین اپنے اندر ان کے جڑیں پھیلنے دیتی ہے، نہ پانی ان کو دل کھول کر غذا دیتا ہے اور نہ ہوا کھلے دل سے ان کو پروان چڑھاتی ہے۔ پھر جب اتنی سی سمے پر یہ خبیث پودے بیکار اور بذات زہریلے بن کر اٹھتی ہیں، واقع میں ثابت ہو جاتا ہے کہ زمین و آسمان کی طاقتیں ایسے پودے کے لیے نہیں تھیں۔ ان کو اتنی زندگی بھی ملی تو بہت ملی۔ ان دونوں مثالوں کو سامنے رکھ کر پھر کلمہ طیب اور کلمہ خبیث کے فرق پر غور کریں۔ اب اس پر غور کریں ذرا کہ ان دونوں کی مثال میں ہم کون سے مثال میں آتے ہیں۔ تو میں آپ سبھی لوگوں سے اس بات کی گزارش کروں گی کہ آپ سبھی اس بات پر غور و فکر کریں۔ تب تک کے لیے آج کی پڑھائی ہم کمپلیٹ کریں گے اور آپ سبھی سے ہم معافی چاہتے ہیں کہ ابھی کچھ دنوں سے ہماری ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوئی۔ تو آپ سبھی سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ سبھی ہمارے لیے دعائیں کریں کہ ہمارے لیے آسانی ہو، اور آپ سبھی اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔